غفور شاہ کمینے سہنے ابو بکر عمر تے بکواس کیا گندا لفظ گالایا او لعنتی کتا تو کری لو ابو بکر عمر اج بھی محمد سا روزے میں کدو ستا پیر میں سلام تو کیا قائد سن اللہ کا راشد کرے بابو سب لے کے انہاں چے بھاؤ بھائی ناس رکھے ماں بچالی گوڑے کے جگہ انتظامیہ سا رابطہ کرے انہاں کتے کے افار کٹائے لاکت کرائی ہوا جو صاحب آجے دشمنہ کے لانت آئے نارے انتظامیہ کے خبر کانے کا